السلام علیکم، یہ بردر خوشبو والا لیمپ ہے، اس کے اندر آج بھی لائٹ لگی ہوئی ہے سینو کلر میں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی اس طرح آپ اس کے اندر باپ نکل رہی ہے۔ آپ نے اس میں ایک مرتبہ خوشبو ڈالنی ہے اور ایک ماہ تک اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ آپ اس کو موبائل کے چارجر کے ساتھ اس کو آن کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر یہ ٹچ بٹن لگا ہوا ہے، تو یہ دیکھیں اس کو آپ آن بھی کر سکتے ہیں لائٹ کو، پھر اس سے باپ نکلنا شروع ہو گیا ہے۔ تو اس کے ساتھ آپ کو یہ سی ٹیپ کیبل بھی ملے گی، اور موبائل کے چارجر سے میں نے اس کو آن کیا ہوا ہے۔ بھائی جان، اس طرح کا یہ باکس ہے، یہ 10 پیس کی پیکنگ کے ساتھ آپ کو ملے گا، یہ ہے ٹھیک ہے۔ یہ ریچارجر لائٹ کے بھی میرے پاس کافی ماڈل پڑے ہوئے ہیں، تو ایک میرے پاس یہ لائٹ ہے، اس کے اندر آپ کو لیٹر بھی ملے گا اور لائٹ بھی ملے گی۔ کچن یہ لائٹ ہے، اس کے اندر آپ کو لیٹر بھی ملے گا اور لائٹ بھی ملے گی۔ یہ بلنگ بھی کرتی ہے اور اسٹل بھی رہتی ہے۔ 1 گھنٹہ اس کا بیٹری بیک اپ ہے، اور 100 پیس کا یہ کاٹن ہے، تو یہ بلنگ بھی کرتی ہے اور اسٹل بھی رہتی ہے۔ یہ اس کا لیٹر ہے، اس کے ساتھ آپ کو سی ٹیپ کیبل بھی ملے گی، بہت ہی بیسٹ کوالٹی کی۔ یہ اس کے اندر لائٹ لگی ہوئی، سی بھی لائٹ لگی ہوئی ہے اس میں، اور 1 گھنٹہ اس کا بیٹری بیک اپ ہے۔ اس کے آپ بٹن کو پش کریں گے اس طرح، یہ اس کا کور اوپن ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ کچن کے لائٹ کے میرے پاس کافی ماڈل پڑے ہوئے ہیں، تو یہ 100 پیس کی پیکنگ کے ساتھ آپ کو ملے گا۔ تو یہ سب سے چھوٹا جو لائٹ ہے، کچن لائٹ ہے، وہ آپ کو 15 روپے کی ملے گی، اس سے جو بڑی ہے وہ آپ کو 20 روپے کی ملے گی، اس سے جو بڑی ہے وہ آپ کو 30 روپے کی ملے گی، اور یہ آپ کو جو موبائل ہے یہ آپ کو 25 روپے کا ملے گا۔ تو سبھی کی 100 پیس کی پیکنگ ہے، تو جس بھائی کو چاہیے وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ اگر کاٹن کی بات کریں یہ تو 520 کا کاٹن ہے، اور 100 پیس کی یہ پیکٹ کی پیکنگ ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ میرے پاس 3x3 کی ایس ایم ڈی لائٹ ہے، یہ ملٹی شیپ میں ہے، آپ اس کو ایک کلر میں بھی کر سکتے ہیں اور ملٹی کلر میں بھی کر سکتے ہیں، بٹن کے ذریعے آپ اس کے کلر وغیرہ چینج کر سکتے ہیں۔ تو یہ 100 پیس کی پیکنگ ہے، سوری یہ 100 پیس کا کاٹن ہے، تو یہ ملٹی کلر میں ہے۔ ایک باکس میں 2 پیس آپ کو ملیں گے۔ ابھی آپ کو باکس بھی پکچر دکھا دیتا ہوں، یہ باکس کی پکچر ہے، تو اس باکس میں آپ کو 2 SMD ملیں گی، اور یہ 100 پیس کا کاٹن ہے۔ تو الحمدللہ یہ میرا اسٹاک بھرا ہوا ہے ہال گیجٹ کا۔ اس کے علاوہ یہ میرے پاس صرف چارجر لیمپ ہے ڈی پی کا، 3 گھنٹے اس کا بیٹری بیک اپ ہے۔ تو یہ 50 پیس کا یہ کاٹن ہے، تو جس بھائی کو چاہیے رابطہ کر سکتا ہے۔ الحمدللہ چائنا کی کافی ورائٹی میرے پاس پہنچ چکی ہے، تو اسٹاک بھی بھرا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ یہ میرے پاس روپ لائٹ بھری ہوئی ہے ملٹی کلر میں، یہ نیون لائٹ ہوتی ہے، اس میں آپ کو سنگل کلر بھی مل جائے گا،